بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رحمت للعالمین وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا خاتم النبیین۔ اللہ رب العزت کی فضل اور مالک کی توفیق سے آپ حضرات کے علم میں ہے کہ ہر سال 15 شعبان المعظم شب برات کی رات کو الحمدللہ مرکز اہل سنت نور المساجد میں عوام کا ایک بہت بڑا اجتماع ہوتا ہے، لوگ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنے التجائیں، آرزوئیں، تمنائیں پیش کرتے ہیں، ایک دعا کا سلسلہ ہوتا ہے، صلاۃ و تسبیح کا اہتمام کیا جاتا ہے، لیکن اس سال کرونا وائرس کے سبب یہ اجتماع مرکز اہل سنت نور المساجد میں نہیں ہوگا۔ احباب نے پروگرام یہ بنایا ہے کہ جس طرح پہلے دعا کا اہتمام ہوتا ہے اور لوگ آتے ہیں، اس دعا کے سلسلے کو منقطع نہ کیا جائے بلکہ دعا کا باقاعدہ اہتمام کیا جائے۔ کل انشاءاللہ 15 شعبان المعظم کی رات کو 8 تاریخ ہوگی، انشاءاللہ پہلے کی طرح نور المساجد کے اندر اجتماع تو نہیں ہوگا، لیکن رات 10 سے 11 بجے تک محفل پاک کا اور دعا کا اہتمام کیا جائے گا۔ اور احباب سے گزارش ہے کہ جو حضرات دعا کے اندر شامل ہونا چاہتے ہیں وہ اس پروگرام کو، اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، دوستوں تک پہنچائیں۔ کل رات انشاءاللہ 11 بجے ہم جو دعا کرتے ہیں 15 شعبان المعظم کی رات کو، وہ کل 11 بجے سوشل میڈیا پر انشاءاللہ لائیو جو ہے وہ چلے گی۔ احباب اپنے اپنے گھروں کے اندر گھر کے افراد کو ساتھ بٹھا کر، اللہ رب العزت نے اگر یہ سوشل میڈیا کی سہولت ہمیں دی ہے تو ہمیں اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے اور زیادہ سے زیادہ اس پیغام کو شیئر کریں اور لوگ اپنے اپنے گھروں کے اندر مل بیٹھ کر اس دعا کے اندر شامل ہوں۔ جب ہم یہاں پر دعا کریں گے، اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائیں گے، کتنے ہاتھ ہمارے ساتھ اٹھیں گے، اپنے لیے، اپنے اہل و عیال کے لیے، پوری قوم کے لیے، ملک پاکستان کے لیے، عالم اسلام کے لیے، پوری دنیا کے لیے دعا کا اہتمام کریں گے تاکہ اللہ رب العزت ہمارے حال پر رحم فرمائے اور ہماری پریشانی کو دور فرمائے۔ اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور انشاءاللہ کل ٹھیک رات 11 بجے دعا کا اہتمام لائیو مرکز اہل سنت نور المساجد سے ہوگا۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی حبیب محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔